अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम पढ़ेंगे कायदा अक़वा अस्सबबैन में से का। तो सबबैन का मतलब होता है दो सबब। दो सबबों में से जब कोई अक़वा होगा जो ज़्यादा मजबूत होगा उसको अप्लाई किया जाएगा। यानी हमारे पास कभी दो मुदूद इकट्ठे आ जाएं तो उसमें से किसको अप्लाई किया जाएगा। तो इसमें आपको बताया जा रहा है कि अक़वा को चूज़ किया जाएगा। अब अक़वा और मज़बूत तरीन सबब आपको कैसे पता चलेगा, ये अब हम डिस्कस करते हैं कि क़ुव्वत और कमज़ोरी के लिहाज से मदूद के मदरजा ज़ैल दराजात हैं। अब जब हमें दराजात पता चल जाएंगे तो हमें पता चल जाएगा कि जब हमारे पास दो मदूद इकट्ठे आ जाएं तो हम किसको अप्लाई करें। हमने उसमें से सबसे अक़वा को चूज़ करना है। तो सबसे अक़वा और सबसे मज़बूत और सबसे बड़ा जो मद हमारे पास कुरान में मिलता है वो मद लाज़िम है। ये कवी तरीन है। ये सबसे यानी सबको पीछे छोड़ जाएगा। अगर ये आ जाए और इसके साथ दूसरे कोई भी आ जाए तो वो इन सब दूसरे सब मुदूद के ऊपर हावी हो जाएगा। मद लाज़िम सबसे कवी तरीन मद है। फिर उससे एक दर्जा कम मद वाजिब मुत्तसिल है। जब एक ही वर्ड के अंदर आपको लॉन्ग वोवल और हमजा दिखता है तो वो कहलाता है मद वाजिब मुत्तसिल। और ये इसकी सेकंड है और उसके बाद उसका एक दर्जा कम मद आरिद लिस्सकून है। मद आरिद लिस्सकून एक दर्जा कम और फिर उससे एक दर्जा कम मद जायज़ मुनफसिल। और फिर सबसे कम दर्जे का जो हमारे पास मद है वो मद बदल है, कमज़ोर तरीन। यानी सबसे ज़्यादा कवी मद लाज़िम, सबसे अ, कम जो है कमज़ोर है वो मद बदल है। यानी किसी के आने पर जो अगर ख़त्म होगा तो मद बदल ख़त्म हो जाएगा। अगर किसी के आने से सबसे बड़ा जो मज़बूत होगा जो कभी भी नहीं डिफीट होगा वो मद लाज़िम होगा। कभी भी डिफीट नहीं होगा वो मद लाज़िम होगा। और जो हर बात के ऊपर डिफीट हो जाएगा वो मद बदल होगा। ठीक है, क्योंकि ये कमज़ोर तरीन है और ये अक़वा तरीन है। तो हमने ये याद कर लिया कि सबसे कवी होता है मद लाज़िम और सबसे कमज़ोर तरीन होता है मद बदल। इसके दरमियान में तीन हमारे पास मौजूद है। उसमें से मद मुत्तसिल वाजिब जो है सबसे उनमें से सब कभी तरीन है। और इसके बीच में फिर जो है मद आरत ले सकून और फिर मद मुनफसिल है। ठीक। तो जब हमें ये याद हो जाएगा कि मद लाजिम कवी तरीन है और मद बदल सबसे कमज़ोर है, फिर उसके दरमियान हमें प्लेसमेंट करनी आ जाएगी कि मुत्तसिल जो है तो वो तो वाजिब हो जाता है। तो वाजिब वाला तो कवि होगा। और फिर जायज़, क्योंकि जायज़ जो है वो कमज़ोर हो जाता है और मदारत ले सुकून इससे ऊपर है, जायज़ से ऊपर है। ठीक। तो ये आपका मिडल वाला हो जाएगा। मैं आपको याद कराने के लिए कह रही हूँ कि ये आपको तो याद हो गया कि मद लाजिम सबसे कवी, मद बदल सबसे कमज़ोर और मद आरद ले सुकून इसका मिडल पार्ट है। तो मद मुत्तसिल जो है वो अक़वा सबबैन में चला जाता है और जो मुनफसिल है वो कमज़ोर कैटेगरी में आ जाता है। ठीक। चलिए अब आप इसको देखते हैं, इसकी मिसालें देखते हैं। अगर एक ही हर्फ में मद को लंबा करने की दो वजूहात मौजूद हों तो ऐसे में अक़वा सबबैन के दर्जेल कवायद इस्तेमाल होते हैं। यानी कमज़ोर मद को साकित कर देना। यानी जब अक़वा तरीन कोई जैसे मद लाजिम आ गई है और मद जायज़ मुनफसिल मौजूद है तो मद लाजिम उसको गिरा देगा। मद मुनफसिल को गिरा देगा और मद लाजिम ही उसको ऑक्यूपाई कर लेगा। ठीक। तो और दूसरा क्या है कि दोनों मदूद को कायम रखना। यानी अगर
ایسا ممکن ہو کہ دونوں ایک صحیح ہوں تو پھر ان کو دونوں مدود کو قائم بھی رکھا جا سکتا ہے. یا پھر درجے میں کم تر مد پر عمل کرنا جب اس کی مقدار دوسرے سے زیادہ ہو. درجے میں کم تر مد پر عمل کرنا جب اس کی مقدار دوسرے سے زیادہ ہو. جب دوسرے والے مد سے زیادہ ہو اس کی مقدار تو پھر اس کے اوپر عمل کر دیا جائے گا کیونکہ اس کی مقدار زیادہ ہے. اس کی ہم جب آگے مثالیں پڑھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو یہ بات تھرڈ جو کیٹیگری ہے وہ آپ کو بعد میں سمجھ میں آئے گی. تاکہ کیونکہ یہ دیکھیں درجے میں کم تر مد پر عمل کرنا اس وقت ہم کریں گے جب کہ اس کی دوسرے مد سے قوی والے مد سے مقدار زیادہ ہو تو پھر کم تر والے مد کے اوپر بھی عمل کیا جا سکتا ہے. خلاصہ کیا ہے کہ مقدار میں لمبا مد قائم رہے گا چاہے وہ کمزور ہو. ٹھیک، تو مقدار میں لمبا مد قائم رہے گا چاہے وہ مرتبے میں دوسرے سے کمتر ہی کیوں نہ ہو. یہ ایک بڑی کیٹیگری ہے. اس مطلب کہ ایک نوٹ ہے جس کو ریڈ میں اسی لیے لکھا گیا ہے تاکہ آپ کو یاد رہے. تو اب جب ہم آگے مثالیں دیکھیں گے تو آپ کو یہ بات سمجھ میں آئے گی. تو اقوا سببین کو استعمال کیا جائے گا جیسے آمین. تو میں یہ دیکھیے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ میں آپ کو لکھ کے بتاتی ہوں. یہ دیکھیے یہ کیا ہے؟ یہ ہے مد بدل. تو مد بدل تو 2 کاؤنٹس لانگ کیا جاتا ہے لیکن بات یہ ہے کہ یہ 2 کاؤنٹس لانگ ووول بھی تو ہے نا. دیکھیے یہ مد بدل ہے یعنی الف ساکنہ اور اس سے پہلے حمزہ آ رہا ہے تو یہ مد بدل ہو گیا. حمزہ کے بعد الف آ رہا ہے مد بدل ہے لیکن یہ لانگ ووول بھی تو ہے نا. اگر آپ اس کو دوسری نظر سے دیکھیں الف ساکنہ قبلہا مفتوح یہ ہمارے پاس لانگ واول آ گیا اور آگے ہمارے پاس آ گیا سکون اصلی. ٹھیک ہے، یہاں میں آپ کو نہیں واضح کروں گی کیونکہ ہم مد لازم میں اچھی طریقے سے پڑھ چکے ہیں کہ سکون اصلی کیسے ہوتا ہے. تو یہاں آپ کو سکون اصلی مل رہا ہے. یہ ہماری دوسری کیٹیگری دوسری شرط کمپلیٹ ہو گیا اس لیے یہ مد لازم بن گیا ہے. یہ دونوں کیٹیگریز دیکھیں الف ساکنہ قبلہا مفتوح یہ ایک اس کا مد لازم کی شرط پوری ہو گئی اور سکون اصلی آنا دوسری شرط پوری ہو گئی تو یہ مد لازم ہے. یہ 6 کاؤنٹس مد لازم ہے. اب ہمارے پاس ایک مد لازم بھی آ رہی ہے اور یہ دوسری مد بدل بھی ہمارے پاس آ رہا ہے. تو ہم کس کے اوپر عمل کریں گے؟ اب ہم دیکھیں گے کہ مد لازم اس اقوا زیادہ قوی ہے قوی ترین ہے بلکہ سب سے زیادہ ہی قوی مد ہے اس لیے ہم مد لازم کے اوپر عمل کریں گے. اب ہم مد بدل ساکت ہو جائے گی ڈراپ ہو جائے گی کیونکہ مد لازم اس کو کور کر لے گا. آمین آمین. ٹھیک، اگلی مثال دیکھتے ہیں. اس کی دوسری مثال ہے کہ مد منفصل آ جائے اور مد بدل. یہ دیکھیے یہ دیکھیے یہ ہمارے پاس مد بدل ہے اور یہ ہمارے پاس مد منفصل جائے گا. یہ دیکھیے
ये हमारे पास लॉन्ग वावल आ रहा है, लॉन्ग वावल के बाद हमजा। ओके, मद बदल कहाँ है? ये देखिए, ये हमारे पास मद बदल है, लॉन्ग वावल बन रहा है हमजा की वजह से, हमजा के बाद ये हम क्रॉस कर देंगे। डिलीट कर दीजिए, ये हम गलत कर दिए। ओके, हम यहाँ से शुरू करेंगे अब। ओके, अब हमारे पास है मद बदल और मद मुनफसिल। मद बदल है आ, ये देखिए, ये मद बदल है, मद बदल है, और इसी के साथ मद मुनफसिल भी बन रहा है, क्योंकि ये देखिए, ये लॉन्ग वावल भी तो है। ये देखिए, अलिफ साकना कबला मफ्तूह, ये इसकी एक और फिर आगे हमजा आ रहा है, तो ये मद मुनफसिल जायज बन रहा है। ठीक है, मद बदल कैसे है? क्योंकि ये देखिए, हमजा के बाद अलिफ आ रहा है, हमजा एंड अलिफ, ये मद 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 बदल होता है। और मद बदल के साथ ही मद मुनफसिल भी बन रहा है, क्योंकि अलिफ साकना कबला मक्तू है, और ये लॉन्ग वोवल हो गया, ये एक इसकी शर्त हो गई मद मुनफसिल की, और हमजा का दूसरे कलीमे में आ जाना इसकी दूसरी शर्त ठहरी। तो हमारे पास मद मुनफसिल भी कंप्लीट बन रहा है। तो अब हम किसके ऊपर अमल करेंगे? क्या हम मद बदल के ऊपर अमल करेंगे या मद मुनफसिल के ऊपर? तो हम देखेंगे कि कवि कौन सा है। तो मद बदल तो सबसे ज्यादा कमजोर है, और मद मुनफसिल इससे ऊपर है। तो इसलिए हम अक्वा सबब को इस्तेमाल करेंगे। जब सबबैन, सबबैन का मतलब होता है दो सबब, हमारे पास एक सबब आ रहा है मद बदल, और एक सबब आ रहा है मद मुनफसिल। तो हम किसको चूज करेंगे? हम अक्वा सबब को चूज करेंगे, और वो अक्वा सबब है मद मुनफसिल। तो अब हम करेंगे रअयदियहुम, रअयदियहुम। अब हम इस आ को टू काउंट्स लॉन्ग नहीं करेंगे, क्योंकि हमने मद बदल को साकित कर दिया और मद मुनफसिल को इस्टेब्लिश किया। ठीक, अब हम अगली मिसाल देखते हैं। अक़वा सबबैन की अगली मिसाल है मआब, मआब। अब इसमें है कि हम आगे हमने इसको स्टॉप करे हैं, तो ये मद आरिद लिस्सकून भी बन रहा है, और ये देखिए, आ जो है ये मद बदल भी है, हमजा के बाद अलिफ। ये ये कॉम्बिनेशन जो है ये मद बदल है। अब ये मद बदल है, और इसके बाद ये मद आरिद लिस्सकून भी बन रहा है, क्योंकि ये लॉन्ग वोवल है, अलिफ साकना कबला मफ्तू, और उसके बाद आपके पास ये आरजी सुकून भी आ रहा है, ये आरजी सुकून है। तो अब हम इसको मद आरिद लिस्सकून करें या फिर हम मद बदल करें? ओके, अब आपको वो बात समझ में आएगी जो पीछे मैंने आपको बोला था कि आपको डिस्कस करके समझ में आएगी। कि देखिए, अगर आप मदारिल सुकून को टू काउंट्स, क्योंकि मदारिल सुकून टू भी हो सकता है, फोर भी होता सकता है, और सिक्स भी। ठीक,
یہ تو آپ کو پتا ہے نا کہ مد عارض للسکون کی 3 آپشنز ہیں کہ آپ 2 حرکت لانگ کریں یا 4 حرکت لانگ کریں اور 6 حرکت لانگ کریں. تو اگر آپ مد عارض للسکون کو 2 حرکت لانگ کرتے ہیں تو پھر مد بدل بھی ثابت ہوتا ہے اور مد عارض للسکون بھی. اب آپ کہیں گے میں اب تو پھر آپ کہیں گے کہ آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ مد عارض للسکون ہے اور آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہاں ہم مد بدل کو بھی اسٹیبلش کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ مد عارض للسکون کو 4 حرکت لانگ کریں گے تو مد بدل ڈراپ ہو جائے گا. ٹھیک، کیونکہ یہ تو اقوا سببین میں سے اقوا ہے. 2 سبب آ رہے ہیں تو اس میں سے اقوا ہے، تو اس لیے آپ اس کو اسٹیبلش کریں گے. اب 4 حرکت لمبا کیا تو اب ہم کہیں گے ہم مد عارض للسکون کو اسٹیبلش کر رہے ہیں اور مد بدل کو گرا رہے ہیں. اس مد بدل کو ہم اسٹیبلش نہیں کریں گے بلکہ ہم 4 کر رہے ہیں. میں اب اگر ہم مد عارض للسکون کے 3rd آپشن کو چوز کریں کہ اس کو 6 کاؤنٹس لانگ کریں تو پھر بھی مد بدل گر جائے گا. کیسے؟ میں ٹھیک، تو پھر ہم نے اقوا سبب جو مد عارض للسکون تھا اس کو اسٹیبلش کیا اور مد بدل کو گرا دیا اس وقت کے جب کہ ہم نے اس کو 4 اور 6 کاؤنٹس لانگ کیا. اگر ہم 2 کاؤنٹس لانگ کریں گے تو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ مد بدل ہے اور ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ مد عارض للسکون ہے. ٹھیک، لیکن 4 اور 6 کاؤنٹس لانگ کرنے کے اوپر ہم مد عارض للسکون کو اسٹیبلش کریں گے اور مد بدل کو گرا دیں گے. اب ہم آگے چلتے ہیں، ایک اور مثال کو دیکھتے ہیں. تو اس میں ہے کہ الناسی. اب اس کے اوپر مد بدل بھی ہے اور مد واج. اوکے، مد بدل کہاں ہے؟ مد بدل یہاں ہے. یہ دیکھیے، حمزہ کے ساتھ لانگ اور الف، حمزہ کے بعد الف کا آنا، یہ آپ کے پاس مد بدل موجود ہے. یہ آپ کے پاس مد بدل ہے. اوکے، مد بدل ہوتا کیا میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتی ہوں. لانگ ووول کا حمزہ کے ساتھ بننا. یہ دیکھیے، او، ای، یہ مد بدل ہے. 1 2 3. یہ دیکھیے، یہ مد بدل آپ کے پاس آ رہا ہے. ہاں، اب اس مد بدل، یہ مد بدل بن رہا ہے لیکن مد واجب متصل بھی تو بن رہا ہے. کیسے؟ اب اس کی مد واجب متصل کی کیا شرائط ہے؟ الف ساکنہ قبلہ مفتوح. تو یہ اس کی ایک شرط پوری ہو رہی ہے، اس کی ایک شرط پوری ہو رہی ہے. الف ساکنہ قبلہ مفتوح، یہ مفتوح ہے اور پھر آگے اس کے حمزہ آ رہا ہے اور یہ ایک ہی ورڈ، ایک ہی کلمہ کے اندر ہے. تو اس لیے اور یہ دیکھیں اس کی دوسری شرط کیا ہے، وہ بھی پوری ہو رہی ہے حمزہ کے ساتھ. یہ حمزہ ہے ہمارے پاس، یہ الف ساکنہ قبلہ مفتوح، یہ اس کی ایک شرط پوری ہو رہی ہے اور حمزہ کا ایک ہی ورڈ میں آ جانا دوسری شرط پوری ہو جائے گی. تو یہ ہو جائے گا المد الواجب المتصل.
تو آپ کو ایک ہی جگہ مد بدل بھی مل رہا ہے اور مد واجب متصل بھی مل رہا ہے، تو اب آپ کس کو اسٹیبلش کریں گے اور کس کو چھوڑ دیں گے؟ کیونکہ آپ دونوں کے اوپر تو عمل نہیں ایک ساتھ کر سکتے ہیں ویسے اگر ایک ہی لینتھ ہو تو، جو ہم نے پیچھے مثال پڑھی تو۔ لیکن اب یہاں ہم کیا کریں؟ ہم مد واجب متصل کو لیں یا مد بدل کو لیں؟ اگر ہم مد واجب متصل کو کیونکہ ہمارے پاس دو آپشنز ہیں مد واجب متصل کو لینے کی، ہم 4 کاؤنٹس بھی لانگ کر سکتے ہیں، ہم 5 کاؤنٹس لانگ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر ہم 4 کاؤنٹس لانگ کریں گے تو مد بدل ڈراپ ہو جائے گا، کیونکہ وہ 2 کاؤنٹس تھا وہ ڈراپ ہو جائے گا۔ اور اگر ہم مد واجب متصل کو 5 کاؤنٹس لانگ کریں تو بھی مد بدل جو ہے وہ ڈراپ ہو جائے گا، کیونکہ وہ 2 کاؤنٹس لانگ تھا۔ تو اس لیے دونوں صورتوں میں مد بدل ڈراپ ہو جائے گا، کیونکہ ہم نے اس میں سے اقوی سبب لیا۔ اقوی سبب کیا تھا ہمارے پاس؟ مد واجب متصل، اور سب سے کمزور سبب کیا تھا؟ مد بدل۔ تو مد واجب المتصل جو اقوی سبب تھا، جو سب قوی ترین سبب تھا مد بدل سے، تو اس وجہ سے مد بدل کمزور ہونے کی وجہ سے ڈراپ ہو گیا اور یہ اسٹیبلش ہو گیا۔ اب ہم ایک اور مثال اس کی دیکھتے ہیں۔ جی، اقوی سببین کی ایک اور مثال کیا ہے؟ السماء۔ اب جب یہ سچویشن آ رہی ہے تو ہمارے پاس مد عارض للسکون بھی ہو رہا اور مد واجب متصل بھی۔ مد عارض للسکون کیسے ہو رہا ہے؟ کیونکہ ہمارے پاس یہ عارضی سکون ہے اور اس عارضی سکون نے اس کو افیکٹ کیا، تو یہ 2 کاؤنٹس لانگ بھی ہو سکتا ہے، 4 کاؤنٹس لانگ بھی ہو سکتا ہے اور 6 کاؤنٹس لانگ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ مد عارض للسکون کی کیا ہوتی ہیں مقدار؟ 2 اور 4 اور 6، ٹھیک ہے؟ اور مد واجب متصل کیسے ہو رہا ہے؟ کیونکہ ہمارے پاس یہ لانگ ووول ہے اور اس لانگ ووول کے بعد یعنی الف ساکنہ قبلہ مفتوح ہے اور اس کے بعد ہی حمزہ آ رہا ہے، تو یہ مد واجب متصل بھی ہو رہا ہے۔ اب ہم مد عارض للسکون کریں گے یا مد واجب متصل کریں گے؟ مد واجب متصل کتنا ہوتا ہے؟ 4 یا 5 کا مسلم، ٹھیک ہے؟ اب ہم کیا کریں گے؟ اب ہم اس کو اپلائی کریں گے یا اس کو اپلائی کریں گے؟ تو اگر ہم مد عارض للسکون کو 2 کاؤنٹس لانگ کریں گے، جو اس کا آپشن ہے، تو مد واجب متصل تو 2 نہیں ہوتا، اس کو تو 4 کرنا ہوتا، تو جو وہ 4 کاؤنٹس لانگ ہوگا اور یہ 2، تو پھر یہ ڈراپ ہو جائے گا، مد عارض للسکون ڈراپ ہو جائے گا۔ اور اگر ہم مد عارض للسکون کو 4 کاؤنٹس لانگ کریں گے تو مد عارض للسکون بھی ثابت رہے گا، اس کو یہ بھی اسٹیبلش ہو جائے گا، اور مد واجب متصل بھی اسٹیبلش ہو جائے گا، کیونکہ یہ بھی 4 کاؤنٹس لانگ ہے۔ تو ہم دونوں کو اسٹیبلش کر سکیں گے جب ہم ان کو 4 کاؤنٹس لانگ کریں گے۔ لیکن اگر ہم مد عارض للسکون کو 4 کاؤنٹس لانگ کریں اور مد واجب متصل کو 5 کاؤنٹس لانگ کریں تو 5 کاؤنٹس جو ہے وہ جیت جائے گا بنسبت 4 سے، تو ہم اس کو مد واجب متصل کو اسٹیبلش کریں گے، ٹھیک؟ اور اگر ہم مد عارض للسکون کو 6 کاؤنٹس لانگ کریں گے، جو ایک اس کا آپشن ہے، تو پھر مد واجب متصل ڈراپ ہو جائے گا، کیونکہ اب یہ ہوا کہ یہ 6 کاؤنٹس لانگ ہو گیا، تو لانگسٹ جو ہے وہ پریویل کرے گا، لانگسٹ ہی اپلیکیبل ہوگا، لانگسٹ کو ہی نافذ کیا جائے گا اور شارٹ والے کو گرا دیا جائے گا، اگرچہ یہ مد واجب متصل قوی تھا،
मद वाजिब मुत्तसिल मद आरिद लिस्सुकून से कवी सबब है, लेकिन क्योंकि वो 6 काउंट्स लॉन्ग हो रहा था, इसलिए इसको एस्टैब्लिश कर लिया जाएगा और ये ड्रॉप कर दिया जाएगा क्योंकि इसकी लेंथ छोटी थी। आई होप आपको ये बात समझ में आएगी और बेहतरीन तरीके से, क्योंकि ये जो मदारिल सुकून है वो 2 हरका भी लॉन्ग हो सकता है, 4 भी और 6 भी। और मद वाजिब मुत्तसिल जो है वो 4 और 5 हरका लॉन्ग हो सकता है। अगर आप 5 हरका लंबा करते हैं और इसको 2 हरका लंबा करते हैं तो ऑफ कोर्स ये अप्लाई किया जाएगा। लेकिन अगर आप मद आदिल सुकून को 6 काउंट्स लॉन्ग कर रहे हैं तो फिर मद वाजिब मुत्तसिल ड्रॉप हो जाएगा, बावजूद इसके कि ये कवी था मद आदिल सुकून से। चलिए, अगर आप इसके बारे में कोई भी, इसके अलावा आपके पास कोई क्वेश्चंस हो तो इंशाल्लाह मैं हाजिर हूँ आपके क्वेश्चंस के आंसर देने के लिए, और इंशाल्लाह इसको और डिस्कस करेंगे इफ़ यू आर नॉट क्लियर अबाउट इट। सुब्हानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।